وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہم لوگ عقیدے کے اس درس میں شریک ہیں. گزشتہ مجلسوں میں ہمارے ساتھ ایک سوال تھا کہ دنیا میں ایسی بہت ساری جماعتیں ہیں جن کے تعلق سے سننے کو ملتا ہے کہ وہ اسلامی جماعتیں ہیں، آخر اس نام کی بنیادی کیا ہے، بنیاد کیا ہے؟ اگر وہ شرک نہیں کرتے ہیں، مطلب اگر وہ بدعت نہیں کرتے ہیں، تو کیا ایسے لوگوں کے ساتھ مل کر کام کر سکتے ہیں؟ اس طرح کا ایک سوال تھا. تو اس کا جواب ہم نے مفصل انداز میں سنا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تفصیل کے ساتھ ہر چیز بیان ہمارے سامنے کر دی، کھول کھول کر بتا دیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من یعش بعدی منکم فسیرا اختلافا کثیرا، ہمارے بعد جو زندہ رہے گا بہت زیادہ وہ اختلاف دیکھے گا. تو صحابہ کرام نے سوال کیا کہ ایسے حالات میں ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْقُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ مِنْ بَعْدِي، تو ایسے صورت میں آپ لوگ میرے طریقے پر چلو اور خلفائے راشدین کے طریقے پر چلو جو ہدایت یافتہ ہیں میرے بعد. وَتَمَسَّكُوا عَلَيْهَا، اس کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو. وَعَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ، یعنی داڑھ، یعنی اندر کے جو داڑھ ہوتے ہیں جس سے آدمی کی پکڑ بڑی سخت ہوتی ہے، اس سے اس کو پکڑ لو، یعنی قرآن و حدیث کو تھام لو. وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، یعنی جو بدعت کی جو چیزیں ہیں ان سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو. فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ، اور ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی، ہر بدعت دین میں، ہر نئی چیز بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیا مَا تَرَكْتُ شَيْئًا يُقَرِّبُكُمْ إِلَى اللَّهِ إِلَّا وَقَدْ أَمَرْتُكُمْ بِهِ، کوئی ایسی چیز میں نے تم سے بچا کے نہ رکھی جو تم کو اللہ کے قریب کر سکتی ہو. میں نے ساری اچھی چیزیں آپ کو بتلا دی ہیں، آپ لوگوں کے سامنے رکھ دی ہیں. تو شیخ اس کا جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں ان جماعتوں میں سے، جو بھی جماعتیں ہیں، ان جماعتوں میں سے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے طریقے پر قائم ہیں، خاص کر خلفاء راشدین اور فضیلت والی صدیوں کے نقش قدم پر گامزن ہیں، یعنی وہ قرون ثلاثہ، یعنی پہلے صحابہ، تابعین، تبع تابعین، ان کے نقش قدم پر، ان کے منہج اور طریقے پر جو جماعت بھی قائم ہے، ہم اس جماعت کے ساتھ ہیں، ہم اس جماعت کے ساتھ ہیں. ظاہر ہے جن لوگوں نے دین کو بدل دیا، بالکل دین کے طور و طریقے کو بدل دیا، ان کے ساتھ مل کر ہم کوئی کام نہیں کر سکتے ہیں. اور ہم ایسی جماعت کے ساتھ ہیں جو صحابہ اکرام کے طور و طریقے پر ہوں، اور جو بھی جماعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف ہے، نمازوں کے اوقات بدل دیے، طور و طریقے بدل دیے، ساری چیزیں بدل دیں، نماز کا طریقہ بدل دیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے دور بھاگتے ہیں، ان کو سنت بتائی جاتی ہے تو اسے ماننے کو تیار نہیں، چاہے عبادات میں ہو، اطوار میں ہو، اخلاق میں ہو، سنتوں سے دور ہیں. تو بس نام انہوں نے رکھ دیا ہے، اسلام کا لیبل اپنے سے لگا دیا ہے. تو نام بھلے کتنے لگائے جائیں، لیکن حقائق سے اگر دور ہوں تو ان ناموں کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا. بھلے کتنا بڑا نام آپ لگا لیں یا میں لگا لوں، اب معمولی ہم جیسا کم پڑھا لکھا انسان اتنا بڑا ٹائٹل اپنے آپ کو لگا لے کہ میں علامہ ہوں، تو یہ صحیح بات نہیں ہے. آدمی جس قدر ہوتا ہے، جیسے ہوتا ہے، اس وہی حقیقتیں سامنے آتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے بتایا
افترقت اليہود على 71 فرقہ، یہود 71 فرقوں میں بڑھ گئے، اور وافترقت النصارى على 72 فرقہ، اور نصارہ 72 فرقوں میں بٹے، وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة، اور یہ امت 73 فرقوں میں بٹے گی اور سارے کے سارے جہنمی ہوں گے سوائے ایک. صحابہ اکرام نے پوچھا قلنا من ہے یا رسول اللہ، قال من كان على مثل ما انا عليه اليوم واصحابي، آج کے دن میں اور میرے صحابہ جس طریقے پر ہیں اس طریقے پر چلنے والے میرے ساتھ جنت میں ہوں گے. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس جماعت میں سے بنائے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلتے ہوں. صرف دعوے اس میں کام نہیں آتے ہیں، دعوے کے ساتھ ساتھ مجھے اور آپ کو عمل کرنا بھی ہوتا ہے. صرف دعووں سے اللہ کی جنت حاصل نہیں کی جا سکتی، نہ کسی کو اس دعوے کی بنیاد پر ہم اسلام سے باہر کر سکتے ہیں. کون اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہے اس کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کریں گے، لیکن ظاہری اعمال کو ہم دیکھتے ہیں، اپنے اعمال کو دیکھ کر ہم فیصلہ لگا لیتے ہیں کہ ہم کیا ہیں. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور سے بتا دیا. تو راستہ بالکل صاف ہے، جس جماعت میں یہ علامت ہوگی ہم اس کے ساتھ ہوں گے، جو جماعت بالکل اسی طریقے پر ہوگی جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ تھے، وہ اسلامی جماعت ہوگی، جو اسلام سے تعلق کر متعلق جماعت ہوگی، جو اسلام پر چلنے والی جماعت ہوگی. تو صرف ناموں کو نہیں، اعمال کو دیکھا جائے گا، حقائق کو دیکھا جائے گا. لیکن رہا وہ جو جس کا منہج بالکل مخالف ہو، نام تو ہو لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طور و طریقے کے مخالف ہو، چہرے مہرے خد و خال ان کے حرکات سکنات عادات واتوار دیکھ کر آپ یہ نہیں کہہ سکیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طور و طریقے پر ہیں، تو وہ فرقہ ہے. تو جماعت تو حق پر کارمند ہوتی ہے، ایسے لوگوں کو تو ہم جماعت تو نہیں کہہ سکتے ہیں، بس یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ فرقہ ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ آیہ نمبر 137 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، اگر منہ موڑیں تو وہ صریح اختلاف میں ہیں. تو یہاں تک یہ بات ہماری گزشتہ درسوں میں تھی جو ختم ہو چکی ہے. ایک نیا سوال ہمارے پاس ہے، شیخ اس کا جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس میں کیا جواب شیخ نے دیا. پہلے ہم سوال کو بڑی تفصیل کے ساتھ سمجھ لیتے ہیں کہ سوال ہمارے ساتھ کیا ہے. سیدھی سیدھی بات ہے، ایہما اشد عذابا العصات ام المبتدع، زیادہ سخت عذاب کس کو ہوگا، اللہ کے نافرمان بندیوں کو ہوگا یا بدعتی لوگوں کو ہوگا. یہ سوال ہے جو گزشتہ مرتبہ بھی ہمارے ساتھ شاید اس کا کچھ حصہ ہم نے پڑھ لیا تھا. تو شیخ نے اس کا جواب دیتے ہوئے کہا المبتدعۃ اشد. ہمارا معاملہ ایسا ہے، دین میں کوئی بدعت کرتا ہے تو ہم اسے اتنا اس سے نہیں دیکھتے ہیں جتنا ایک گنہگار کو دیکھتے ہیں. ایک آدمی اگر گناہ کر لیتا ہے تو ٹھیک ہے، گناہ کا توبہ کر سکتا ہے، لیکن اگر ایک آدمی بدعتی ہے، فاسق ہے، فاجر ہے، تو ہم اسے تسلیم کرنے کو تیار ہیں، کوئی بات نہیں. تو حالانکہ اس کا یہ زیادہ ہے نقصان، اس لیے کہ یہ بدعتی ہے. لِأَنَّ الْبِدْعَ أَشَدُّ مِنَ الْمَعْصِيَةِ، اس لیے کہ بدعت گناہ سے زیادہ ہے. وَالْبِدْعَةُ أَحَبُّ إِلَى الشَّيْطَانِ مِنَ الْمَعْصِيَةِ، اور بدعت شیطان کو گناہ سے زیادہ پسند ہے. اس لیے لِأَنَّ الْعَاصِي يَتُوبُ، اس لیے کہ جو نافرمان ہے وہ توبہ کر لے گا. اسی لیے سفیان الثوری رحمہ اللہ انہوں نے کہا الْبِدْعَةُ أَحَبُّ إِلَى إِبْلِيسِ مِنَ الْمَعْصِيَةِ، بدعت ابلیس کی نظر میں گناہ سے زیادہ پیاری ہے. فَإِنَّ الْمَعْصِيَةَ
یتاب منہا والبدعت لا یتاب منہا، معصیت سے توبہ کر لیتے ہیں لیکن بدعت سے توبہ نہیں کرتے ہیں، اس لیے کہ گناہ کرنے والا شرماتے ہوئے شرمندہ ہوتے ہوئے گناہ کر لیتا ہے لیکن بدعت کرنے والا ثواب سمجھ کے کرتا ہے اور آپ کو مورد الزام دیتا ہے کہ آپ صحیح نہیں ہیں، وہ صحیح ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ احتجز التوبۃ عن صاحب کل بدع، اللہ تعالیٰ نے ہر بدعتی سے توبہ کو روک لیا ہے، بدعتی کو توبہ کرنے کی بہت کم توفیق ہوتی ہے۔ قال الحسن، اسی لیے یہاں آگے چل کر وہ کہتے ہیں اما المبتدع فقلیل ما یتوب، مبتدع بہت کم توبہ کرتے ہیں، لأنه یظن انه علی حق، اس لیے کہ اس کو لگتا ہے کہ وہ حق پر ہے، بخلاف العاصی گنہگار کے خلاف، گناہ کرنے والا سمجھتا ہے کہ میں نے گناہ کیا ہے، میں نے پاپ کیا ہے، مجھے توبہ کرنا چاہیے، اللہ سے استغفار کرنا چاہیے، مناجات کرنی چاہیے، اللہ سے وہ توبہ کرتا ہے۔ اور وَأَمَّا الْمُبْتَدِعَ، لیکن جو بدعتی ہے وہ سمجھتا ہے کہ میں نے بہت اچھا کام کیا ہے۔ جتنے میلاد منانے والے ہیں آپ اس سے پوچھیں تو کیا کہیں گے، بلا کہ ہم نے بہت اچھے کام کیے ہیں، ہم نے بہت اچھا کام کیا ہے۔ وَأَنَّهُ عَلَىٰ طَاعَ، اصل میں تو اطاعت یہی ہے، اصل میں اطاعت یہی ہے، فَلِذَٰلِكَ صَارَتِ الْبِدْعَةِ وَالْعِيَادُ بِاللَّهِ شَرًّا مِنَ الْمَعْصِيَةِ، اسی لیے بدعت گناہ سے زیادہ بری ہے، گناہ الگ چیز ہے، بدعت الگ چیز ہے۔ وَلِذَٰلِكَ يُحَذِّرُ السَّلَفِ مِن مُجَالَسَةِ الْمُبْتَدِعَةِ لِأَنَّهُمْ يُؤَثِّرُونَ عَلَىٰ مَنْ جَالَسَهُمْ وَخَطْرِهِمْ شَدِيدٌ، اسی لیے سلف کے بارے میں آتا ہے کہ یہ بدعتیوں کے ساتھ نہیں بیٹھتے تھے، اس لیے کہ ان کے ساتھ بیٹھنا بہت خطرے والی بات ہے، آدمی کو اس سے بچنا چاہیے، اس لیے کہ ان کے ساتھ بیٹھنا بہت خطرہ ہوتا ہے۔ جیسے یہاں شیخ نے بھی کہا تھا، لا حسن بصری رحمہ اللہ نے فرمایا لا تجالس صاحب بدع، لا تجالس صاحب بدع، بدعتی کے ساتھ مت بیٹھو، بدعتی کے ساتھ مت بیٹھو۔ ہمارے کتنے ایسے لوگ ہیں جو صحیح عقیدے کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن کتنے تقاریر ہیں، ان کے ویڈیو کلپ ہیں، وہ سن لیتے ہیں، معلوم ہے کہ یہ بدعتی ہے، بدعتی کی باتیں ہم سنتے ہیں لیکن اس بنیاد پر سنتے ہیں کہ بہت اچھا بولتے ہیں، یہ انہوں نے منطق بنائی ہوئی ہے، اسی کو لے کر سنتے ہیں۔ جبکہ سلف کہتے ہیں لا تجالسو، میں نے تو یہاں تک پڑھا ہے کہ بعض نے کہا سلف میں سے، اگر کوئی بدعتی آ کر کہے کہ میں تقریر نہیں کرنا چاہتا، میں صرف قرآن پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں، بلا کہ وہ بھی ہم نہیں سننا چاہتے ہیں، ایک بدعتی کی زبان سے ہم قرآن بھی نہیں سننا چاہتے ہیں، چاہے وہ کتنا ہی یہ کیوں نہ ہو۔ تو آدمی کوشش کرے تو آج آئے گا قرآن سنائے گا، ٹھیک ہے قرآن اللہ کا کلام ہے، اس میں تو رد و بدل نہیں کرے گا، کرائے گا کچھ اور سنائے گا۔ تو بدعتیوں سے دور رہنا یہ انسانوں کے لیے مناسب ہے، اسی لیے کہا لا تجالس صاحب بدع فإنه يمرض قلبك، اس لیے کہ تمہارے دل کو یہ چیزیں بیمار کر دیتی ہیں، تمہارے دل کو یہ چیزیں بیمار کر دیتی ہیں۔ وقال الشاطبی رحمہ اللہ، امام شاطبی رحمہ اللہ نے کہا فإن فرقة النجاة، اگر نجات پانے والی کوئی جماعت ہے تو وہ اہل السنہ ہیں، مأمورون بعداوة اہل البدع والتشرید بهم وقد حذر العلماء من مصاحبتهم ومجالستهم، علماء نے منع کیا ہے کہ آپ بدعتی کے ساتھ بیٹھیں، ان کے ساتھ دوستی کریں، اس لیے کہ وہ آپ کے دل کو بیمار کر دے گا۔ تو اسی لیے کہتے ہیں رحم اللہ السلف ما ترکوا صاحب بدع الا وقمعوه وحذروا منه، اسی لیے انہوں نے لکھا کہ اللہ تعالیٰ سلف پر رحم فرمائے، انہوں نے کسی ایسے بدعتی کو نہیں چھوڑا جس کے بارے میں انہوں نے صاف کر دیا کہ یہ بدعتی ہے، اس کی ساری باتیں بدعت پر ہیں۔ تو اسی لیے آگے چل کر وہ کہتے ہیں
لا شك ان البدع شر من المعصيه، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ بدعت گناہ سے زیادہ بری بات ہے. وخطر المبتدع، خطر المبتدع، ایک بدعتی کا خطرہ، اس کا نقصان لوگوں پر زیادہ سخت ہے کسی گنہگار سے، کسی گنہزار سے. وَلِهَذَا قَالَ السَّلَف، اسی لئے سلف نے کہا، یعنی انہوں نے اس کی یہ بتاتے ہوئے کہا، قَالَ شَيْخُ الْإِسْلَامِ بِنِ تَيْمِيَةِ رَحِمَهُ اللَّهِ فِي خَطْرِ أَهْلِ الْبِدْعِ، ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بدعتی کے خطرے کے بارے میں، اس کی کتنا نقصان اس سے ہوتا ہے ایک بدعتی سے، بتاتے ہوئے کہا، وَلَوْلَا مَنْ يُقِيمُهُ اللَّهُ لِدَفْعِ ضَرَرِ هَؤُلَاءِ، اللہ تعالیٰ ہر بدعتی کے بدعت کو رد کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے سنت کو زندہ کرنے والوں کو نہ رکھا ہوتا، لَفَسَدَ الدِّينِ، دین سارے کا سارا تباہ ہو جاتا. لیکن یہ اللہ کا کرم ہے کہ جب بھی کوئی بدعت اٹھتی ہے تو ایک محیی السنہ، سنت کا زندہ کرنے والا، اس بدعت کے خلاف اٹھ کھڑا ہوتا ہے، اس بدعت کو لوگوں کے سامنے آشکارا کرتا ہے. وَكَانَ فَسَادُهُ أَعْظَم مِّن فَسَادِ اسْتِيلَاءِ الْعَدُوِّ مِّن أَهْلِ الْحَرْبِ، بدعتیوں کا غلبہ، بدعتیوں کی سطوت لوگوں پر کسی دشمن کے غلبے سے زیادہ برا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. کسی جگہ دشمن اگر غالب آ جائے تو اتنا نقصان شاید دین کا نہ ہو، جہاں بدعتیوں کا راج اگر چلنے لگے تو وہاں ایسی ساری چیزیں ہوں. کیا ہے کہ اگر آپ کسی ایسے جگہ رہتے ہوں جہاں سنت کے مطابق نماز پڑھنے والی مسجد نہ ہو، تو آپ ایسی جگہ جائیں گے جہاں بدعتیں ہوتی ہیں، اس مسجد میں جائیں گے، اذان سے بدعتیں شروع ہوں گی، اور پھر عجیب عجیب چیزیں نماز کے بعد اذکار ہوں گے، اور عجیب عجیب حالتیں وہاں ہوں گی. تو اسی لیے کہتے ہیں، فَإِنَّ هَؤُلَاء إِذَا اسْتَوَلَّوْا لَمْ يَفْسِدُوا الْقُلُوبَ وَمَا فِيهَا مِنَ الدِّينِ إِلَّا تَبْعًا أَمَّا أُولَئِكَ الْمُبْتَدِعَةَ فَهُمْ يَفْسُدُونَ الْقُلُوبَ ابْتِدَاءً. انہوں نے، ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے فرمایا کہ دشمن کا اگر غلبہ ہو جاتا ہے تو جان کا مال کا نقصان ہوتا ہے، دین تو محفوظ رہ جاتا ہے، عقیدہ تو محفوظ رہ جاتا ہے، لیکن یہ بدعتیوں کا غلبہ اگر ہو جائے تو جان، مال، ایمان، سب کے سب، عقیدہ بگڑ جاتا ہے. تو اسی لئے کوشش کریں کہ اپنی جماعتوں میں، اپنے تنظیموں میں، اپنے انجمنوں میں بدعتیوں کو گھسنے نہ دیں، اسے دور رکھیں. تو ہمارے بہت سارے ایسے دھوکہ کھا جاتے ہیں، نہیں نہیں بہت اچھا ان کا بات چیت تعلق بہت اچھا ہے. ارے کتنا بھی اچھا ہو لیکن وہ بدعتی ہو تو اس کو لے کے کیا کرنا ہے؟ اس کا عقیدہ ہی خراب ہے، وہ بدعتی ہے اور وہ دین میں، وہ سنت پر پابند نہیں ہے، سنت کا پابند نہیں ہے، اسے لے کے کیا کرنا ہے؟ چاہے اس کا سلوک کتنا اچھا ہو، چاہے کوئی بھی چیز ہو. تو اسی لیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے فرمایا، اہل البدع شر من اہل المعاصی الشہوانیہ بالسنت والاجماع. اسی لیے شیخ لکھتے ہیں کہ اہل البدع، بدعتی لوگ، ویسے لوگوں سے برے ہیں جو نفسانی غلبے کی وجہ سے کبھی کوئی گناہ کر لیتے ہیں، وہ بعد میں توبہ کر لے گا، لیکن یہ اس سے برا مانا جاتا ہے. تو انشاءاللہ ہمارے ساتھ ایک اور چیز بھی ہے جس کے بارے میں یہاں انہوں نے سوال نمبر 6 جس میں انہوں نے کہا ہے کہ سوال نمبر 6 کے بارے میں کہتے ہیں، کیا جماعتوں، فرقوں سے نسبت رکھنے والا بدعتی شمار کیا جائے گا؟ ایک بھی بہت اہم سوال ہے. انسان ہے، کسی نہ کسی جماعت کے ساتھ اپنے آپ کو انتساب کرتا ہے، کام کرنا ہے، تو اگر وہ انتساب نہ کرے تو خود لوگ ہی اسے جوڑ لیتے ہیں، یہ ہماری جماعت میں ہے، یہ ہمارے ساتھ ہیں، یہ ہمارے رکن ہیں، ایسے لوگ جوڑ لیتے ہیں. صحیح سنت پر چلنے والی جماعتوں کے ساتھ ہے تو کوئی بات نہیں ہے، لیکن ایسی جماعتوں کے ساتھ ہے جو صحیح سنت پر عمل کرنے والے نہیں ہیں، دین میں بدعتوں کو رواج دینے والے ہیں، تو ایسے آدمی کو کیا صرف انتساب کی وجہ سے اسے بدعتی کہا جائے گا؟
تو اس سوال کا جواب دیتے ہوئے شیخ نے کہا هل من انتمى الى الجماعات يعتبر مبتدعا، جو شخص جماعتوں کے ساتھ اپنے آپ کو منتسب کر لیتا ہے یا خود جماعتیں اس کے حیثیت کو دیکھ کر اپنے آپ میں ملا لیتی ہیں، کوئی معاشرے میں بڑا آدمی ہیں تو جماعتیں خود اپنی طرف اسے کھینچ لیتی ہیں، ایسا بھی ہوتا ہے. تو شیخ نے اس کا جواب دیا هذا حسب الجماعات والجماعات التي عندها مخالفات للكتاب والسنة يعتبر المنهي عنها. شیخ نے اس کا جواب دیا یہ بات جماعتوں کے اعتبار سے ہے، کس جماعت کی طرف آدمی جاتا ہے، جن جماعتوں میں کتاب و سنت کی مخالفت پائی جاتی ہے ان سے نسبت رکھنے والا بدعتی شمار کیا جائے گا. اگر وہ جماعت واقعی کتاب و سنت کی، تو ہر چیز کا ایک معیار ہوتا ہے، ہم ہر چھوٹی چیز کو نہیں کہیں گے کہ یہ لوگ کتاب و سنت کی مخالفت کرتے ہیں. واقعتاً اگر وہ چیز کتاب و سنت کی مخالفت سمجھی جاتی ہے، علماء آپ کی عقل کے مطابق نہیں، علماء کہیں کہ واقعی یہ کتاب و سنت کی مخالفت ہے، تب اس کی طرف انتساب ہونے والا بدعتی شمار ہوگا. جیسے شیخ بکر بن عبداللہ ابو زید رحمہ اللہ نے اپنی کتاب، مشہور کتاب ہے، حکم الانتماء الى الفرق والاحزاب والجماعات الاسلامیہ، انہوں نے وہ کتاب لکھی کہ فرقوں، پارٹیوں، جماعتوں کی طرف اپنے آپ کو منسوب کرنے کا کیا حکم ہے. تو شیخ نے کہا کہ یہ جائز نہیں ہے کہ امت کے لیے کسی شخص کو کھڑا کیا جائے جس کے طریقے کی دعوت دی جائے، یعنی دعوت اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہوتی ہے. ہر جماعت اور ہر پارٹی، ہر حزب اپنے سے ایک آدمی کو بنا لے اور سارے لوگوں کو اس کی طرف بلاتے رہے، انہی کے اقوال پھیلاتے رہیں، انہی کے ملفوظات کو لوگوں میں پھیلاتے رہیں، ایک پکچر بتا کر، ایک فوٹو بتا کر، مطلب ایک شخصیت کو ابھار کر ساروں کو اس کی طرف جمع کرتے رہیں، اور اسی بنیاد پر دوستی اور دشمنی رکھی جائے. جو ان کو مانے گا وہ ہمارے ساتھ ہوگا، جو نہیں مانے گا، آپ نے ایک بتا دیا، ہم تو اللہ اور اس کے رسول کی بات کرتے ہیں. آپ اللہ اور اس کے رسول کی بات کریں تو بات الگ ہے، سوائے ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے. لہذا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا کسی کو یہ حیثیت دے کر کھڑا کرے وہ گمراہ بدعتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ حیثیت دے سکتے ہیں، ان کی طرف، اللہ کے نبی کی سنت کی طرف آپ لوگوں کو بلا سکتے ہیں. تو اسی طرح شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ اپنے فتاوی میں فرماتے ہیں کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ امت کے لیے کسی شخص کو کھڑا کر کے اس کی طرف دعوت دے، اور اسی بنیاد پر دوستی اور دشمنی رکھے سوائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے. تو ہم نے کئی حدیثوں میں پڑھا ہے، برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں پڑھا ہے کہ قبر میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو بتلایا جائے گا، پوچھا جائے گا، اس کے علاوہ کسی اور قائد کو، امام کو یا کسی اور کو تو بتایا نہیں جائے گا. تو یہی بات شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے لکھی ہے. آخر میں بکر بن عبداللہ شیخ الاسلام رحمہ اللہ کی بات کو نقل کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ آج زیادہ تر جماعتوں اور فرقوں کا یہی حال ہے کہ وہ کچھ لوگوں کو اپنے قائد کے طور پر کھڑا کر لیتے ہیں، اپنے لیڈر قائد کے طور پر ان کو کھڑا کرتے ہیں، پھر ان کے دوستوں سے دوستی کرتے ہیں، جو بھی ان کو مانے گا ان کا دوست، جو بھی ان کے خلاف کچھ کہے گا، ان کی باتوں کو نہیں مانے گا، وہ ان کا دشمن بن جاتا ہے، ان کے دشمنوں سے دشمنی کرتے ہیں. اور جو فتویٰ بھی وہ لوگ دیں گے جن کو آپ نے لیبل لگا کر قائد بنا لیا ہے، ان فتووں کو مانیں گے. اور کوئی کہتا ہے کہ نہیں، کتاب و سنت کو مانا جائے، ایسے شخصیت پرستی کو نہ مانا جائے، تو سارے اس کے دشمن بن جاتے ہیں. تو یہ چیز ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں. تو پھر آخر میں کہتے ہیں کچھ باتیں ہمارے ساتھ اگلے سوال کو لے کر ہیں، انشاءاللہ کل کے درس میں ہم اس سوال کو لیتے ہیں. ہمارے ساتھ یہ سوال ہے کہ یہ ایک سوال نمبر ہمارے ساتھ سوال نمبر 7 ہے، انشاءاللہ کل کے درس میں ہم اسے پڑھتے ہیں.
جماعتوں کے بارے میں جیسے شیخ نے یہاں لکھا سوال نمبر 7 میں ما رأيكم في الجماعات كحكم عام، جماعتوں کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، شیخ سے پوچھا گیا تو شیخ نے اس کا کیا جواب دیا، انشاءاللہ کل کے درس میں ہم اسے سنتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت پر چلائے رکھے، آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.